يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ بے حرمتی کرو اللہ کی نشانیوں کی، اور نہ حرمت والے مہینے کی، اور نہ قربانی کے جانور کی، اور نہ ان کی پٹے پڑے ہوں جن کے گلوں میں، اور نہ ان کی جو جا رہے ہوں بیت الحرام کی طرف طلبگار بنے ہوئے فضل کے اپنے رب کے اور اس کی خوشنودی کے. اور جب احرام اتار دو تو پھر شکار کرو، اور نہ آمادہ کر دے تمہیں دشمنی ان لوگوں کی کہ انہوں نے روکا تھا تم کو مسجد حرام سے کہ تم زیادتی کرنے لگو، اور تعاون کرو نیکی میں اور پرہیزگاری میں، اور مت تعاون کرو گناہ میں اور ظلم میں، اور ڈرو اللہ سے، بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. او دوز ہو ہیو بلیوڈ، ڈو ناٹ ویولیٹ دا سمبلس آف اللہ، نار دا سیکرٹ منتھ، nor the sacrificial offering, nor the garlanded animals, nor those going to the sacred house, seeking the bounty of their Lord and His pleasure. And when you have come out of Ihram, then you may go hunting, and let not lead you the enmity of some people, that they stopped you from the sacred mosque, that you commit transgression, and help one another in righteousness and pity, and do not help one another in sin and transgression, and fear Allah. Indeed, Allah is severe in punishment.